یہ کشمیر کے برا ہوا جموں کشمیر میں ہم صدیوں سے اکٹھے رہتے آئے ہیں، مسلمان، ہندو، سکھ، عیسائی۔ دیکھیے، اگر مسلمان ہم سے اوپر ہوتا تو اس کے 4 ہاتھ ہوتے، اگر ہندو اوپر ہوتا اس کے 10 ہاتھ ہوتے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو بنایا ویسے ہندو کو بنایا ہے۔ ہمیں یہ جھگڑے وگڑے دیکھنے نہیں چاہیے۔ ہم دیکھیے، ایک بڑی قوم یہاں سے چلی گئی 1990 میں، تقریباً 7 لاکھ لوگ بے گھر ہو گئے ہیں۔ اب جو گنے چنے ہیں ان کو لوکلز کا سپورٹ چاہیے۔ لوکلز کو چاہیے کہ وہ اپنے نام پہ اب کوئی دبا نہ لگنے دیں۔ شیور ہر ایک، میں نے یہ دیکھا پہلی بار کہ اتنے لوگوں کو اتنا غم ہے کہنے کی بات نہیں۔ ایوری باڈی کنڈیمز سیکٹ، اور یہاں ہمارا سپورٹ بڑھانے کے لیے ہر طبقے کے لوگ، آل پولیٹیشنس، آل بیوروکریٹس، آل بزرگ، چھوٹے بڑے، سب نے ہمارا حوصلہ بڑھایا اور ہم دکان کھول رہے ہیں۔ پھر سر، ان حالات میں ہم نے فیصلہ کیا کہ وہی فری، جیسے لوگ یہاں کو مار دیا گیا ہے، ہمارے لخچور کو مار دیا گیا، ہم یہاں سے بھاگ جائیں، جہاں سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے۔ مگر ہم نے فیصلہ کیا ہے ولولا اور پیار دیکھ کر کہ ہم یہاں نہیں جائیں گے، ول سیٹل ہیئر۔ کوئی زخم نہیں آیا، یہ بھائی چارے نے تھوڑے کیا، یہ کسی مسکرنٹ نے کیا، کسی ایسے آدمی نے کیا جس کو پتہ ہی نہیں کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ جیسس کرائسٹ کہتا تھا جب اس کو پھانسی میں لٹکایا گیا، گاڈ فار گیو فار دے ڈو ناٹ نو وٹ دے ڈو، ان کو پتہ ہی نہیں ہم کرتے کیا ہے، انسانیت کا قتل کرتے ہیں۔ بندرو صاحب کا فائدہ کن کو تھا؟ بیماروں کو تھا۔ اس نے اپنے آپ کو پیسے کے لیے یہاں نہیں رکھا، وہ بہت پیسے کما سکتا تھا، نقلی دوائی نہیں بیچتا تھا، کوئی غلط کام نہیں کرتا تھا۔ آئے دن دلی سے ہمیں دوائی بیچنی پڑتی تھی بندرو صاحب کے، یہ ایک پیشنٹ بیمار ہے، اس کو ایمرجنسی ہے، تو ہم وی ویئر آن ٹوز ٹو سرو بندرو صاحب، اینڈ بندرو صاحب واز آن ٹوز ٹو سرو پیشنٹس۔ ایسا مقصد نہیں تھا، بھائی چارہ ہے، بھائی چارہ رہنا چاہیے قائم۔ میں ان سے اپیل کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کر، اللہ کے واسطے قتل غارت بند کرو، کشمیر کو آگے جانے دو۔ اب یہ قتل غارت نہیں کہ ہم نے ایک ہندو کو مار دیا، چلو ہے، ایک سردار کو مار دیا، ایک مسلمان کو مار دیا۔ یہاں کے لوگوں کو ضرورت ہے، کووڈ کے بعد غریبی آ گئی ہے، کووڈ کے بعد کام کم ہو گیا، جن کے گھروں میں پیسہ چاہیے وہ کیا کریں گے؟ اگر تم نے یہی کام چالو رکھا تو لوگ کیسے آگے بڑھیں گے؟ لوگوں کو خرچات ہے، بہت کچھ ان کے پاس چاہیے۔ مہربانی کر کے ہاتھ جوڑتا ہوں، بہت ہاتھ محنت کرتا ہوں، اس چیز کو کم کرو، بند کرو۔ شکریہ سر۔ بہت ساری جو پوری ہے، دیکھیں ہمارے کو آپ لوگوں نے اتنا سہارا دیا، ہمارے پاس ہر سیکٹر کا پیپل آیا، ہمارے کو حوصلہ بڑھایا، جس کا حوصلہ نہیں بڑھ گیا وہ ڈر گیا، وہ ڈر کے مارے بھاگ گیا۔